السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس، کیمسٹری سے جو ہم پچھلے کئی دنوں سے پڑھ رہے ہیں ایسڈس بیس اینڈ سالٹس، اس میں ہم کامن سالٹ تک پہنچے تھے اور وہاں پہ ہم نے کامن سالٹ اس کے یوزز پریپریشن کس طرح سے ہم اس کو تیار کر سکتے ہیں، اور آج کا ٹاپک جو ہے کیمیکلز فرام کامن سالٹ، ان میں سے جو آپ کو یاد ہوگا کہ جو کیمیکلز کامن سالٹ سے ہم بناتے ہیں مختلف میتھڈوں کے ذریعے سے بہت ساری کیمیکلز ہم ان سے تیار کر سکتے ہیں، لیکن مثال کے طور پر جو کیمیکلز وہاں سے یا کیمیکل کمپاؤنڈز وہاں سے تیار ہوتے ہیں اس کامن سالٹ سے، سوڈیم کلورائڈ سے، تو ان میں جو پہلا جو ہے دیٹ از سوڈیم ہائیڈروکسائڈ، دیٹ از سوڈیم ہائیڈروکسائڈ۔ اس سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کی تھوڑی جانکاری میں آپ کو دوں گا، اس کے بعد جب ہم میں آپ کو اس کے متعلق تھوڑی جانکاری دوں گا اس کے بعد ہم پڑھیں گے کہ سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کس طرح سے پروڈیوس ہوتا ہے، اس کے یوزز کیا ہیں، اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے یہ تیار ہوتا ہے، کس طرح سے یہ پروڈیوس ہوتا ہے۔ تو اس وقت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کامن جو یہ سوڈیم ہائیڈروکسائڈ جو ہے اس کی تھوڑی بہت جانکاری میں آپ کو دوں گا۔ جو سوڈیم ہائیڈروکسائڈ ہوتا ہے اس کو ہم کامنلی کاسٹک سوڈا کہتے ہیں، اٹ از کامنلی کالڈ ایز نون ایز کاسٹک سوڈا، اٹ از کامنلی کالڈ ایز کاسٹک، یعنی کامنلی ہم اس کو کاسٹک سوڈا کہتے ہیں۔ دوسری بات اس میں جو ہے دا کیمیکل فارمولا آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ از این اے او ایچ، تو یہ آپ کو پہلے یاد رکھنا ہے کہ جو اس کی کیمیکل فارمولا ہے وہ ہے این اے او ایچ، سوڈیم او ایچ ہو گیا گروپ اس کے ساتھ تو بن گیا سوڈیم ہائیڈروکسائڈ۔ تو جب اس کے ساتھ ہائیڈروکسائڈ گروپ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے بیسک کیمیکل، سو اٹ از یہ ایک امپورٹنٹ بیسک کیمیکل ہے جو ایک اسٹارٹنگ مٹیریل ہے باقی کیمیکلز کو بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی ایک ایسا بیسک مٹیریل ہے، ایک ایسا بیسک کیمیکل ہے یا مٹیریل ہے جو باقی کیمیکلز کو تیار کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو ہم اس کو انڈسٹریز میں، مطلب انڈسٹریز میں، منی انڈسٹریز میں، بہت ساری انڈسٹریز میں اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں۔ تو میں نے آپ کو بتایا یہ کہ اس کو ہم کامنلی کال، اٹ از کامنلی کالڈ ایز کاسٹک سوڈا اینڈ اٹ از کیمیکل فارمولا از این اے او ایچ، اٹ از اے بیسک دس important basic chemical used as starting material for making many other chemicals and it can be used in many industries. So ye kuch baatein thi iske mutalliq, to lekin hum agle class mein padhenge iske mutalliq ki kis tarah se ye produce hota hai.